औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप ईमान और सेहत की अच्छी हालतों में होंगे। मैं मिसेस मुनज़्ज़ा अपने चैनल में आपको वेलकम कहती हूँ। आज जिस टॉपिक पर हम बात करने जा रहे हैं वो है बच्चों में क्रिएटिविटी कैसे पैदा की जा सकती है। अपने बच्चों को आप कैसे क्रिएटिव माइंड बना सकते हैं, उनकी छुपी हुई सलाहियतों को कैसे उजागर कर सकते हैं। जी हाँ, हर बच्चा जो भी दुनिया में आता है उसके ज़हन में ये सवाल ज़रूर उठता है कि मैं कौन हूँ, मैं क्यों पैदा किया गया हूँ, मेरा दुनिया में आने का क्या मकसद है। उस मकसद को पा लेने के लिए जैसा कि हम उनके माँ बाप हैं या टीचर्स हैं, हम उनकी छुपी हुई सलाहियतों को बाहर निकालें, उनको ये बताएं कि उनका दुनिया में आने का क्या मकसद है, वो क्यों पैदा किए गए हैं। अपने बच्चों को तालीम देने के साथ साथ उनको ऐसी स्किल्स सिखाएं जिससे उनके अंदर जो भी क्वालिटीज़ हैं वो बाहर आएं। वो स्किल्स आप अपने बच्चों को कैसे सिखा सकते हैं, उसके लिए कुछ टिप्स देना चाहूँगी। फॉर एग्ज़ाम्पल, कोई भी एम्प्टी बॉक्स आपके घर में ज़रूर मौजूद होंगे। आप अपने बच्चों को एक एम्प्टी बॉक्स दें और उससे कहें कि इससे कोई न्यू चीज़ बना कर दिखाएं। वो जब अपने माइंड को यूज़ करेगा, उससे कोई नई चीज़ बनाएगा तो उसका माइंड और ज़्यादा क्रिएटिव होता चला जाएगा। उसके ज़हन में नए नए आइडियाज़ आएंगे कि मैंने कैसे इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना है। इसी तरह इन प्रॉब्लम्स को जो भी उसकी लाइफ में प्रॉब्लम्स आएंगे और किस तरह से मैंने एक एम्प्टी बॉक्स को कैसे एक नई चीज़ बना देनी है। एक क्लियर पेज दे दें, आप कहें कि इस पर कुछ भी ड्राइंग बना या उस पेज को फोल्ड करके कोई नई चीज़ बनाओ। आपको ये सामने मेरे पड़ी हुई चीज़ें नज़र आ रही हैं। ये देखें, ये एक शिप है, ये मेरे बेटे ने बनाया है और वो बहुत सारी ऐसी चीज़ें बनाता रहता है। और ये देखें, ये एक गिलास था, यहाँ से थोड़ा सा ख़राब हो गया तो टूट जाते हैं ना, हल्का सा गिलास टूट जाता है तो फिर वेस्ट हो जाता है, उसमें हम पानी नहीं पीते। तो इसको मैंने यूँ डेकोरेट कर लिया, इस पे ये लगा दिए। और ये इसी तरह से ये एक कप था, इसके ऊपर मैंने नारियल पेट लगा दी और ये बोतल का नारियल का ट्री बना दिया है। इसी तरह ये आपको नज़र आ रहा होगा, इसमें एक वायर लगा के इसके ऊपर ये कोकोनट पीट लगा दी और इस तरह से ये एक डेकोरेशन में कन्वर्ट हो गया। इस तरह से मैंने बहुत सारी घर में मौजूद जो वेस्ट चीज़ें होती हैं उनसे बहुत से डेकोरेशन बनाए हुए हैं और ये सलाहियत मेरे अंदर बचपन से है। मैं बचपन से ही ऐसी बहुत सारी क्रिएटिविटी करती रहती थी और इसी क्रिएटिविटी का मुझे ये फ़ायदा हुआ है कि मैं अपनी ज़िंदगी के बहुत सारे प्रॉब्लम्स सोचती हूँ उनके बारे में और वो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की रहमत से सॉल्व भी कर लेती हूँ। तो ये चीज़ बच्चों में आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सिर्फ किताबें रट लेना, पढ़ लेना एजुकेशन नहीं है। क्या आपको पता है कि फ़िनलैंड की एजुकेशन दुनिया की बेस्ट 3 एजुकेशन है और इसी तरह जापान की एजुकेशन भी बहुत ज़्यादा बेस्ट है। वहाँ पर हमारी एजुकेशन में और उनकी एजुकेशन में क्या फ़र्क है? उनकी एजुकेशन में और हमारी एजुकेशन में यही फ़र्क है कि वहाँ पर बच्चों को लेसन रटवाया नहीं जाता बल्कि सिखाया जाता है। वहाँ पर साइंस पढ़ाई नहीं जाती बल्कि बाकायदा एक्सपेरिमेंट के ज़रिए करके दिखाई जाती है। इसी तरह एसएसटी भी पढ़ाई नहीं जाती बल्कि सिखाई जाती है, माशरत सिखाई जाती है। वहाँ पर बच्चे अपना स्कूल खुद क्लीन करते हैं और हमारे यहाँ क्या होता है, अगर हमारे स्कूलों में बच्चों से एक दिन क्लास की सफाई करा ली जाए तो दूसरे दिन पेरेंट्स आ जाते हैं, जी हमारे बच्चों से आपने स्कूल कैसे साफ़ करवाया, आपकी कैसे ज़रूरत हुई, हमने तो कभी घर में इनसे कोई काम नहीं करवाया। सिर्फ यही वजह है कि हमारी पाकिस्तानी कौम बहुत सी बातों में, बहुत सी चीज़ों में दूसरी कंट्रीज़ से पीछे है। हालांकि पाकिस्तानी लोग बहुत ज़्यादा क्रिएटिव माइंड हैं। अगर उन्हें सही एजुकेशन दी जाए तो वो बहुत नई नई चीज़ें ईजाद कर सकते हैं। तो इसके लिए हमने क्या करना है, अपने बच्चों को, आप बच्चों को थोड़े से पैसे दें और उनसे कहें कि वो इनका बेहतरीन यूज़ करके दिखाएं, या अपने बच्चों को कभी कभी सब्ज़ी लेने भेज दिया करें या कोई भी घर का कोई सौदा, कोई चीज़ लेने भेज दिया करें।
اور انہیں بتایا کریں کہ یہ چیز بہترین ہے اور یہ چیز نہیں بہترین ہے، یہ چیز سے نہیں ٹھیک. اور ان کی کوالٹیز کو ہم اس طرح بھی بڑھا سکتے ہیں کہ انہیں کوئی پرابلم سالو کرنے کے لیے دے دیں، کوئی میتھ کا کویسچن دے دیں یا کوئی ایسا ٹاسک دے دیں کہ آپ کے گھر میں کوئی پرابلم ہو تو اس پرابلم کو کیسے سالو کریں، یا کوئی بھی اسلامی پرابلم ہو، اسلامی مسائل ہوں تو اسلامی پوائنٹ آف ویو سے وہ کیسے حل کریں گے. دیکھیں ہمارے نبی نے آج سے 1400 سال پہلے ہمیں یہی چیزیں تو سکھائی ہیں، اور وہ ہم قرآن اور حدیث میں جج کرتے ہیں. جیسے ہمارا نماز پڑھنے کا طریقہ ہے، زکوٰۃ دینے کا طریقہ ہے، حج کرنے کا طریقہ ہے، یہ تو ہے نا. لیکن بعض کا زندگی میں کچھ اس طرح کے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں کہ ان کا حل ہمیں قرآن اور حدیث سے ہی ملتا ہے، اور ہم فوراً ان چیزوں کے لیے رجوع کرتے ہیں قرآن اور حدیث کی طرف. اسی طرح یہ جو کریٹیوٹی ہے یہ اللہ کی طرف سے، اللہ تعالیٰ نے دیکھے کائنات کو تخلیق کیا، اس کی اللہ نے تھوڑی سی صلاحیت ایک انسان میں بھی رکھی ہے کہ وہ نئی نئی چیزیں کریٹ کرتا ہے. اگر یہ چیزیں ہم اپنی اولاد میں پیدا کرنا چاہتے ہیں تو گھر کی ویسٹ چیزوں سے ہم انہیں سکھا سکتے ہیں. اب اگر آپ کے بچوں کے پاس الفابیٹ کے بلاکس نہیں ہیں تو آپ کیا کریں گے؟ آپ بازار نہیں جا سکتے، آپ ایسی جگہ پر موجود ہیں کہ آپ نہیں پرچیز کر پا رہے کوئی چیز، تو سو سمپل، آپ پلاسٹک کی بوٹل لیں، اس کے الفابیٹس کاٹ کے اپنے بچوں کو دے دیں. آپ کوئی بھی پرانے آپ کے پاس پیپر پڑے ہیں ان کے الفابیٹس کاٹ کے دے دیں. اسی طرح یہ کارڈ بورڈ سے، جیسے یہ بنایا ہے، کارڈ بورڈ سے آپ بہت زیادہ چیزیں بنا سکتے ہیں. کارڈ بورڈ سے آپ الفابیٹس کاٹ دیں، کاؤنٹنگ کاٹ لیں، اردو کے حروف تہجی کاٹ لیں. اس طرح سے ان کے ذریعے ہم کٹنگ کر کے بچوں کو بہت زیادہ چیزیں سکھا بھی سکتے ہیں اور بچوں سے نئی نئی چیزیں بنوا بھی سکتے ہیں. اسی طرح آپ کے گھر میں اگر کوئی چیز خراب ہو جائے تو آپ چھوٹا سا ٹاسک بچوں کو دے سکتے ہیں کہ آپ اس کو ٹھیک کریں. جیسے آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کچھ بچوں کی گاڑیاں یا کچھ ٹوائز ایسے ہوتے ہیں وہ خراب ہو جائیں تو وہ بچے خود ہی ان کو ٹھیک کر رہے ہوتے ہیں، اور کچھ بچے ان کو ٹھیک کرنے میں کامیاب ہو بھی جاتے ہیں. وہ جو کریٹیوٹی ہے نا وہ ان کی لائف میں شامل ہو جاتی ہے اور پھر وہ نئی نئی چیزیں سیکھتے ہیں. اس لیے آپ لوگوں سے یہی ریکویسٹ کرنا چاہوں گی آج کہ اپنے بچوں کی صلاحیتوں کو باہر لائیں. اگر وہ اچھی سپیچ کر سکتے ہیں تو ان کو اچھا سپیچ کرنے والا بنائیں. وہ اچھی کمپیئرنگ کر سکتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت ساری جو لوگ کمپیئرنگ کرتے ہیں یا سپیچز کرتے ہیں تو وہ اپنا نیکسٹ ٹارگٹ یہی رکھتے ہیں کہ ہم بڑے ہو کر کمپیئر بن جائیں گے، ہم کوئی اینکر بن جائیں گے. اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ وہ چیزیں ہم بکس میں نہیں پڑھتے. ہمیں اسکول میں بعض کا ٹریننگ نہیں دی جاتی، ہمارے اسکول میں اس طرح سے اس لیول پر ٹریننگ نہیں دی جاتی. اس لیے چھوٹی ایج میں ہی اپنے بچوں کو دیکھیں کہ اس میں کیا صلاحیتیں ہیں اور میں ان کی کون سی صلاحیتیں جو ان کو باہر نکال سکتا ہوں یا نکال سکتی ہوں اگر آپ ٹیچر ہیں یا آپ پیرنٹس ہیں. اس لیے میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی کہ ایسے چھوٹے چھوٹے ٹارگٹ دے کر اپنے بچوں کے لیے ایک چھوٹا سٹیپ لیں. آج آپ کا لیا ہوا چھوٹا سٹیپ کل کو آپ کے بچے کی زندگی بنا سکتا ہے. امید ہے کہ آپ کو میری باتیں سمجھ میں آئی ہوں گی اور آج سے ہی اس چھوٹے سٹیپ پہ کام کرنا شروع کر دیجئے. کل ایک بڑی منزل آپ کے بچے کی منتظر ہوگی انشاءاللہ تعالی. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. امید ہے کہ میری باتیں آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوں گی اور آپ ضرور ان باتوں کو اپنی لائف میں شامل کر کے اپنے بچوں کو کریٹیو مائنڈ بنائیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ صرف سکول کی طرف نہیں دیکھیں گے کہ سکول میں یہ چیزیں سکھائی جائیں. سکول والے نہیں سکھائیں گے تو آپ گھر میں اپنے بچوں کو سکھائیں. اگر کوئی مہمان آ جاتا ہے تو آپ بچوں سے کہیں کہ یہ فروٹ اب باسکٹ میں کس طرح سے رکھنے ہیں، آپ بچوں کو سکھایا کریں اور ان کو کیسے آپ نے سرو کرنا ہے سب چیزیں سکھائیں. آپ نے کیسے ہینڈل کرنی ہے ٹرے یہ بھی سکھائیں. اگر آپ گھر میں نہیں اپنا آپ کا بچہ کیا بنا کر خود کھا سکتا ہے یہ بھی سکھائیں. بچوں کو گھر میں رہنا سکھائیں، ان کو اپنا کمرہ ارینج کرنا سکھائیں، اپنا کمرہ سیٹ کرنا سکھائیں، اپنا گھر سیٹ کرنا سکھائیں. یہ چیزیں ان کی لائف میں قائم آئیں گی، ان میں مینرز ہوں، ان کو مینرز سکھائیں. کوئی گھر میں آ گیا ہے تو اسے کیسے سلام کرنا ہے ان کو سکھائیں. یہ سب چیزیں آپ کے بچے کی لائف بنا دیں گے اور وہ ضرور اچھے کام کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گی. میری اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں اور ہمارے چینل کو نئے آنے والے ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں.
دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔